अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों जहाँ भी रहें खुश रहें। आज का हमारा पैराग्राफ का टाइटल है टाइम मैनेजमेंट। इसका मतलब होता है दोस्तों वक्त को मैनेज करना या वक्त का इंतज़ाम, वक्त को मुनज़्ज़म करना। टाइम कहते हैं वक्त को, मैनेजमेंट मतलब इंतज़ाम करना, टाइम का मैनेज करना। इससे मुराद दोस्तों टाइम मैनेजमेंट का मकसद लोगों को कम वक्त में ज़्यादा और बेहतर काम करने के काबिल बनाना। यानी लोग अपने टाइम को मैनेज करते हैं कि कौन सा काम किस वक्त में करना है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस पैराग्राफ को ट्रांसलेट करेंगे, वर्ड बाय वर्ड मीनिंग सीखेंगे, जिससे हमारी वोकेबलरी इंप्रूव होगी। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। टाइम मैनेजमेंट is the process of organizing and planning how to divide your time between different activities. टाइम यानी वक्त को कहते हैं, मैनेजमेंट यानी इंतज़ाम करना या नज़्म नस्क। इज़ है या होता है, द प्रोसेस मतलब एक अमल, प्रोसेस कहते हैं अमल को, ऑफ मतलब का, ऑर्गेनाइजिंग का मतलब होता है दोस्तों मुनज़्ज़म करना या तरतीब देना, एंड और प्लानिंग कहते हैं मंसूबाबंदी करने को, प्लानिंग मंसूबाबंदी। हाउ कैसे, टू मतलब को, डिवाइड यानी तकसीम करना, हाउ टू डिवाइड यानी कैसे तकसीम किया जाए, योर यानी अपने या आपके, टाइम कहते हैं वक्त को, बिटवीन यानी के दरमियान, डिफरेंट मुख्तलिफ, एक्टिविटीज़ सरगर्मियाँ। टाइम मैनेजमेंट is the process of organizing and planning how to divide your time between different activities. वक्त का नज़्म नस्क मुनज़्ज़म करने और मंसूबाबंदी करने का अमल है कि अपने वक्त को मुख्तलिफ सरगर्मियों के दरमियान कैसे तकसीम किया जाए। Effective time management enables individuals to accomplish more in shorter period, leading to greater productivity, reduced stress, and improved personal and professional. Effective मतलब मौसर या असरअंदाज होने वाली, टाइम यानी वक्त को कहते हैं, मैनेजमेंट इंतज़ाम। इफ़ेक्टिव टाइम मैनेजमेंट यानी मौसर वक्त का इंतज़ाम, इनेबल्स यानी काबिल बनाता है, इनेबल्स का मतलब होता है काबिल बनाता है, इंडिविजुअल्स कहते हैं अफराद को, टू अकम्पलिश मतलब किसी काम को पूरा करने के लिए, किसी काम को मुकम्मल करने के लिए, मोर कहते हैं मज़ीद या ज़्यादा, इन मतलब में, शॉर्टर कहते हैं दोस्तों थोड़े या मुख्तसर, शॉर्टर मतलब थोड़ा या मुख्तसर, पीरियड कहते हैं मुद्दत को, शॉर्टर पीरियड यानी थोड़ी मुद्दत में या मुख्तसर वक्त में, लीडिंग टू जिसके नतीजे में या जिसकी वजह से, ग्रेटर यानी ज़्यादा, प्रोडक्टिविटी पैदावारी या पैदावार, रिड्यूस्ड स्ट्रेस यानी कमी तनाव में या कशीदगी में, रिड्यूस मतलब कमी, स्ट्रेस कहते हैं तनाव को या कशीदगी को, एंड और इम्प्रूव्ड यानी बेहतरी, इम्प्रूव्ड यानी बेहतरी, इम्प्रूव कहते हैं बेहतर करना, पर्सनल कहते हैं ज़ाती, एंड और प्रोफेशनल और पेशा वराना, सेटिस्फेक्शन कहते हैं दोस्तों इत्मीनान को, तसल्ली को, सेटिस्फाई मतलब मुतमईन, सेटिस्फेक्शन इत्मीनान। Effective time management enables individuals to accomplish more in a shorter period. मौसर वक्त का इंतज़ाम अफराद को कम मुद्दत में ज़्यादा काम करने के काबिल बनाता है, leading to greater productivity, reduced stress and improved personal and professional satisfaction. जिसके नतीजे में या जिससे ज़्यादा पैदावारी सलाहियत, तनाव में कमी और ज़ाती और पेशा वाराना इत्मीनान में बेहतरी आती है।
مؤثر وقت کا انتظام افراد کو کم مدت میں زیادہ کام کرنے کے قابل بناتا ہے، جس کے نتیجے میں زیادہ پیداواری صلاحیت، تناؤ میں کمی اور ذاتی اور پیشہ ورانہ اطمینان میں بہتری آتی ہے۔ Key techniques include setting clear goals, prioritizing tasks, creating schedules, and minimizing distractions. کی کہتے ہیں دوستو چابی کو، کلید کو۔ ٹیکنیکس یعنی ٹیکنیکس یا فن۔ انکلوڈ شامل ہے، سیٹنگ مطلب ترتیب دینا، سیٹنگ ترتیب دینا یا سیٹ کرنا۔ کلیئر کہتے ہیں واضح، گولز کو کہتے ہیں، گولز مطلب اہداف کہتے ہیں یا مقاصد کو کہتے ہیں، گولز مقاصد یا اہداف۔ پریورٹائزنگ مطلب ترجیح دینا، ٹاسک کہتے ہیں دوستو کام کو جو آپ کو کرنے کے لیے دیا گیا ہو۔ کریٹنگ مطلب بنانا، اسکیجولز کا مطلب ہوتا ہے نظام الاوقات۔ دوستو اس کو کچھ لوگ جو ہے شیڈیولز بھی پڑھتے ہیں، یہ اصل ورڈ جو ہے اسکیجولز مطلب نظام الاوقات۔ اینڈ اور منیمائزنگ کم کرنا یا ختم کرنا۔ ڈسٹریکشنز کہتے ہیں دوستو خلفشار کو، رکاوٹوں کو۔ کی ٹیکنیکس انکلوڈ سیٹنگ کلیئر گولز، پریورٹائزنگ ٹاسک، کریٹنگ شیڈولز اینڈ منیمائزنگ ڈسٹریکشنز۔ کلیدی تکنیکوں میں واضح اہداف کا تعین، واضح مقاصد کا تعین، کاموں کو ترجیح دینا، نظام الاوقات بنانا اور رکاوٹوں کو کم کرنا شامل ہے۔ ٹائم مینجمنٹ also involves recognizing and addressing procrastination and ensuring that time is allocated to both work and time یعنی وقت، مینجمنٹ انتظام یا نظم و نسق، also بھی involves مطلب شامل ہے، ریکگنائزنگ کا مطلب ہوتا ہے دوستو پہچاننا یا تسلیم کرنا، اینڈ اور ایڈریسنگ مطلب سدھارنا یا ازالہ کرنا۔ پروکریسٹینیشن اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو تاخیر یا دیر، اینڈ اور انشورنگ یقینی بنانا، دیٹ کہ ٹائم یعنی وقت، از الوکیٹڈ یعنی مختص کیا جائے، الوکیٹ کا مطلب ہوتا ہے مختص کیا جانا یا مختص کرنا، ٹو بوتھ دونوں کے لیے، ورک یعنی کام کے لیے، اینڈ پرسنل لائف اور ذاتی زندگی کے لیے۔ پرسنل کہتے ہیں ذاتی کو، لائف کہتے ہیں زندگی کو۔ پروموٹنگ مطلب فروغ دینا، ہیلدی ایک صحت مند، ورک لائف یعنی کام کی زندگی، بیلنس کہتے ہیں دوستو متوازن کو یا توازن کو۔ ٹائم مینجمنٹ also involves recognizing and addressing procrastination۔ وقت کے نظم و نسق میں تاخیر کو پہچاننا اور اس کا ازالہ کرنا، اینڈ انشورنگ اور اس بات کو یقینی بنانا بھی شامل ہے، دیٹ کہ ٹائم از allocated to both work and personal life، کہ کام اور ذاتی زندگی دونوں کے لیے وقت مختص کیا جائے یعنی وقت نکالا جائے۔ پروموٹنگ a healthier work life balance، کام اور زندگی کے صحت مند توازن کو فروغ دیا جائے۔ اس کی ٹرانسلیشن دوبارہ کرتے ہیں۔ ٹائم مینجمنٹ also involves recognizing and addressing procrastination and ensuring، وقت کے نظم و نسق میں تاخیر کو پہچاننا یعنی دیر کو پہچاننا اور اس کا ازالہ کرنا اور اس بات کو یقینی بنانا بھی شامل ہے، that time is allocated to both work and personal life، اس بات کو یقینی بنانا شامل ہے کہ کام اور ذاتی زندگی دونوں کے لیے وقت مختص کیا جائے۔ promoting a healthier work life balance، اور کام اور زندگی کے صحت مند توازن کو فروغ دیا جائے۔ Mastering time management skills is essential for achieving success and maintaining well-being in a fast-paced world۔ ماسٹرنگ مطلب مہارت حاصل کرنا، کسی چیز میں کمال رکھنا۔ ٹائم مینجمنٹ یعنی وقت کا انتظام یا وقت یا نظم و نسق۔ اسکلز کہتے ہیں دوستو مہارتوں کو، از ہے، اسینشل یعنی ضروری، فار کے لیے، اچیونگ یعنی حاصل کرنا، سکسیس کامیابی، اینڈ اور مینٹیننگ برقرار رکھنا، ویل بینگ کا مطلب ہوتا ہے دوستو خیریت یا تندرستی یا فلاح و بہبود۔ ان مطلب میں
فاسٹ پیسڈ کا مطلب ہوتا ہے تیز رفتار. فاسٹ پیسڈ مطلب تیز رفتار. ورلڈ کہتے ہیں دنیا کو. Mastering time management skills is essential for achieving success and maintaining well-being in a fast-paced world. کامیابی کے حصول اور تیز رفتار دنیا میں فلاح و بہبود کو برقرار رکھنے کے لیے ٹائم مینجمنٹ کی مہارتوں میں مہارت حاصل کرنا ضروری ہے. سو فرینڈز، یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. سو فرینڈز، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.